بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے ویورس، منتخب شعراء کرام کے منتخب اشعار پیش خدمت ہیں. عشرت قطرہ ہے دریا میں فنا ہو جانا، عشرت قطرہ ہے دریا میں فنا ہو جانا، درد کا حد سے گزرنا ہے دوا ہو جانا. آتا ہے داغ حسرت دل کا شمار یاد، آتا ہے داغ حسرت دل کا شمار یاد، مجھ سے میرے گناہ کا حساب اے خدا نما. دیکھ ابلیس کی یہ مکاری، خواب جنت کے راہ جہنم کی. میں اپنے آپ کو سلگا رہا ہوں اس توقع پر، میں اپنے آپ کو سلگا رہا ہوں اس توقع پر، کبھی تو آگ بھڑکے گی، کبھی تو روشنی ہوگی. ایک اللہ ہی ہے جس سے جتنی جھک کر محبت کی جائے وہ اتنی ہی بلندی نصیب فرماتا ہے. بے شک ہائے کوئی قبرستان والوں سے بھی کہہ دے ایک بار آ جاؤ، عید کر کے چلے جانا. گزر جائے گا یہ دور بھی غالب، ذرا اطمینان تو رکھ. خوشی نہ ٹھہری تو غم کی کیا اوقات ہے. لوگ تو سانحہ در سانحہ جی لیتے ہیں، ہم سے ایک تیرا بچھڑنا ہی سنبھالا نہ گیا. ایک آہ بھری کچھ اشک بہے اور شیر کہے، پھر رقص کیا کچھ دھول اڑی اور خاک ہوئے. جب ہم اللہ بولتے ہیں تو کبھی غور کیا ہے، ہماری زبان بھی اوپر کی طرف اشارہ کرتی ہے. سبحان اللہ، جب رب مل جاتا ہے تو ہر کھوئی ہوئی چیز واپس مل جاتی ہے. کب کون کسی کا ہوتا ہے، سب جھوٹے رشتے ناتے ہیں، سب دل رکھنے کی باتیں ہیں، سب اصلی روپ چھپاتے ہیں. احساس سے خالی لوگ یہاں لفظوں کے تیر چلاتے ہیں. آئینہ کیوں نہ دوں کہ تماشا کہیں جسے، ایسا کہاں سے لاؤں کہ تجھ سا کہیں جسے. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. اس شہر کی ہر آنکھ میں آنسو میرے ہی تھے، مشہور یوں ہوئی تھی میری داستان کبھی. سنو، وہ کچھ تھا جو ٹوٹ گیا مجھ میں، اعتبار تھا شاید، یا شاید مان تھا تم پر. خیر جو بھی تھا اب نہیں رہا. روٹ جانے کا زمانہ گزر گیا، اب نظر انداز کیا جاتا ہے. چلتے چلتے تھک گیا تو پوچھا پاؤں کے چھالوں نے، چلتے چلتے تھک گیا تو پوچھا پاؤں کے چھالوں نے، کتنی دور بسائی ہے دنیا تیرے چاہنے والوں نے. رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل، رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل، جب آنکھ سے ہی نہ ٹپکا تو پھر لہو کیا ہے. جاتے ہوئے کہتے ہو قیامت کو ملیں گے، کیا خوب قیامت کا ہے گویا کوئی دن اور. مرزا غالب. عشق پر زور نہیں،
है ये वो आतिश गालिब, इश्क पर जोर नहीं है ये वो आतिश गालिब, के लगाए न लगे और बुझाए न बने। कभी कभी वो देखने आ जाते हैं, कभी कभी वो देखने आ जाते हैं, लगाई हुई आग सेंकने आ जाते हैं।